دو تین شعر اور سماعت کر لیجئے محبت کے ساتھ. ایک فرمائش اور ہے, میں اس کے دو تین شعر پہنچا دیتا ہوں. تیزی کے ساتھ سماعت کر لیجئے. محبت کے ساتھ کہہ دیجئے یا رسول اللہ. محبت کے ساتھ ایک بار اور کہہ دیں یا رسول اللہ. ایک فرمائش اور ہے, میں اس کے ایک مطلع تین شعر تیزی کے ساتھ پہنچاتا ہوں حضرت کی موجودگی میں. مطلع سماعت کیجئے اور شعر. تیار ہیں آپ لوگ؟ تیار ہیں نا بھائی؟ چلیے ماشاء اللہ, اتنی دیر تک آپ تیار ہیں, اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں مطلب پہنچاتا ہوں, سماعت کیجئے. ایک ایک دیوانہ کیا کہہ رہا ہے کہ فیض کے بادل چھائے ہیں, یہاں کا ایک ایک دیوانہ کہہ رہا ہے فیض کے بادل چھائے ہیں, فیض کے بادل چھائے ہیں, فیض کے بادل چھائے ہیں, فیض کے بادل چھائے ہیں. اس کٹوا کی بستی میں, اس کٹوا کی بستی میں, اس کٹوا کی بستی میں فیض کے بادل کیوں چھائے ہیں؟ پڑھیں بھائی, پڑھیں. تیار ہیں آپ لوگ؟ بھائی صاحب تھوڑا ساؤنڈ دیجئے, کم ہو جا رہا ہے. مگر پہلے طرح آپ کر دیجئے, پہنچاتا ہوں سماعت کیجئے گا. فیض کے بادل چھائے ہیں, فیض کے بادل کیوں چھائے ہیں؟ سنیے گا. فیض کے بادل چھائے ہیں, فیض کے بادل چھائے ہیں, اس کٹوا کی بستی میں, اس کٹوا کی. وہ رنگ میں آپ نہیں سن رہے ہیں, آپ رنگ میں نہیں سن رہے. اس کٹوا کی بستی میں, اس کٹوا کی بستی میں فیض کے بادل چھائے ہیں, اس کٹوا کی بستی میں فیض کے بادل چھائے ہیں, فیض کے بادل چھائے ہیں, اس کٹوا کی بستی میں. ارے بلخی پیا بھی آئے ہیں, بلخ پیا بھی آئے ہیں, بلخ پیا بھی آئے ہیں, اس کٹوا کی بستی میں, اس کٹوا کی بستی میں, اس کٹوا کی بستی میں, اس کٹوا کی بستی میں اس کے بادل چھائے ہیں, اس کٹوا کی بستی میں. بلخ پیا بھی آئے ہیں, بلخ پیا بھی آئے ہیں, بلخ پیا بھی آئے ہیں. کہیے اس گٹوا کی, اس گٹوا کی بستی میں. اور یہاں کا کٹوا کا ایک ایک دیوانہ, ایک ایک آدمی کیا کہتا ہے, پہنچائے. کہہ دیجئے سبحان اللہ, ایک بار اور کہہ دیجئے سبحان اللہ. بلخ پیا بھی آئے ہیں, اس گٹوا کی بستی میں, ہے وہ پاکستان میں لیکن دل میں ہمیشہ رہتے ہیں. سچی بات ہے نا, سچی بات ہے نا. ہے وہ پاکستان میں لیکن دل میں ہمیشہ رہتے ہیں, ہے وہ پاکستان میں لیکن, ہے وہ پاکستان میں لیکن دل میں ہمیشہ رہتے ہیں, ہے وہ پاکستان میں لیکن دل میں ہمیشہ رہتے ہیں. سب یہ نعرہ لگائے ہیں, سب یہ نعرہ لگائے ہیں, سب یہ نعرہ لگائے ہیں, اس گٹوا کی بستی میں, اس گٹوا کی بستی میں, اس گٹوا کی بستی میں, اس گٹوا کی بستی میں. سب یہ نعرہ لگائے ہیں, سب یہ نعرہ لگائے ہیں, اس گٹوا کی بستی میں. کہیے بلخ پیا بھی آئے ہیں, بلخ پیا بھی آئے ہیں, بلخ پیا بھی آئے ہیں, اس گٹوا کی بستی میں, اس گٹوا کی بستی میں. اور ایک بہت اچھی بات کہہ دیں یا رسول اللہ. عرس بلخی میں رحمت کی رم جم بارش ہے,
उरसे बल्खी में रहमत के रिम झिम बारिश है। उरसे बल्खी में रहमत के रिम झिम बारिश है। उरसे बल्खी में रहमत की उरसे बल्खी में रहमत की उरसे बल्खी में रहमत की रिम झिम बारिश है। सब दीवाने नहाए हैं, सब दीवाने नहाए हैं, सब दीवाने नहाए हैं आज गुड़वा के बस्ते में, आज गुड़वा की बस्ते में। सब दीवाने नहाए हैं, सब दीवाने नहाए हैं हेठ गुड़वा के बस्ते में, इस गुड़वा की बस्ती में। आखिरी शेर कह दे या रसूल अल्लाह, एक बार और कहे या रसूल अल्लाह। तेरे करम से हमने यहाँ पे हर दम बल्खी शाह मेरे, तेरे करम से हमने यहाँ पे हर दम बल्खी शाह मेरे, तेरे करम से हमने यहाँ पर हर दम बल्खी शाह मेरे, तेरे करम से, तेरे करम से हमने यहाँ पर हर दम बल्खी शाह मेरे। गौस का सदका पाए हैं, गौस का सदका पाए हैं, गौस का सदका पाए हैं इस गुटवा के बस्ते में, इस गुटवा के बस्ते में, इस गुटवा के बस्ते में। गौस का सदका पाए हैं, गौस का सदका